إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ولا أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله سبحانه وتعالى أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون تمام قسم کی حمد و ثنا بڑائی کبریائی تعریف و توصیف اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری کائنات کو عدم سے وجود بخشا اور درود نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی قوموں تک ہادی اور رہبر بنا کر بھیجا خصوصاً ہمارے اور آپ کے آخر نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایسی شریعت عطا کی جو شریعت رات کی تاریکی میں بھی دن کی طرح واضح اور روشن ہے برادران اسلام جب سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس روئے زمین کو اور اس کے اندر موجود مخلوقات کو پیدا کیا اسی وقت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے مقصد کو لوگوں کے سامنے بتا دیا جب اللہ نے انسانوں کے جسم کو اور سب سے پہلے انسان حضرت آدم کو پیدا کرنا چاہا اور اس کے بعد انہی کی نسل سے ساری انسانیت کو برپا کرنے کا اللہ نے ارادہ کیا تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بعد اللہ نے ان کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا جتنے انسان اس روئے زمین پر قیامت تک آنے والے ہیں سب کی روحیں وہاں پر جمع ہو گئیں جو آدم کی نسل سے آنے والے تھے اللہ تعالیٰ نے سب سے ایک وعدہ لیا سب کو ایک پیغام سنایا اللہ نے کہا الستُ بربکم اے روحوں یہ بتاؤ کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں کیا میں تمہارا پیدا کرنے والا تمہیں زندگی اور موت دینے والا تمہارے دن اور رات کو چلانے والا نہیں ہوں تو ساری روحوں نے اس وقت اقرار کیا اور کہا کہ تو ہی ہمارا صرف پروردگار ہے تو اللہ نے کہا کہ اس پیغام کو یاد رکھنا یہ جو علم میں نے تمہیں تمہارے جسموں کے پیدا کرنے سے پہلے دیا ہے اس علم کو یاد رکھنا ایسا نہ ہو کہ تمہیں اللہ تمہاری اس روح کو جسم میں ڈال دے تو اس علم کو بھول جاؤ اللہ کے پیغام کو بھول جاؤ آخرت کے دن کو بھول جاؤ اور تم ان لوگوں کی طرح ہو جاؤ جن سے کوئی اللہ نے عہد و پیمان لیا ہی نہ برادر نے اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آیت کریمہ پڑھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے افحکم الجاہلیت یبغون کیا یہ لوگ جن کے پاس اسلام کی تعلیمات آ پہنچی
جن کے پاس دین کی روشنی آ گئی، کیا یہ لوگ دوبارہ اس جاہلیت کے زمانے کو چاہتے ہیں؟ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، اے انسانوں یہ تو بتاؤ کہ جو قوم اللہ پر یقین رکھتی ہے ان کے لیے اللہ سے بڑھ کر فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ جب اللہ نے تمہارے لیے فیصلہ کر دیا ہے کہ جو دین اللہ نے تمہیں دیا ہے وہ جاہلیت کے زمانے سے بہتر ہے، اس وقت کے زندگی سے بہتر ہے، اس وقت کے زندگی کے طرز عمل سے بہتر ہے۔ برادر نے اسلام، جب اس آیت پر ہم غور کرتے ہیں تو اللہ نے دو دوروں کا ذکر کیا، دو زمانوں کا ذکر کیا، دو عہد کا ذکر کیا۔ پہلا وہ زمانہ جو اسلام سے آنے سے پہلے کا تھا، جسے قرآن نے جاہلیت کا دور کہا، گویا اس وقت کی زندگی، ان کا کھانا، ان کا پینا، ان کے دنیاوی معاملات کو طے کرنا، یہ سب بغیر علم کے جہالت کی بنیاد پر تھا۔ لیکن جیسے ہی اللہ نے اسلام کی نعمت عطا کی، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو دین اسلام کے نام سے یاد کیا کہ یہ اطاعت و فرما برداری کرنے کا دین ہے، جو تعلیمات دی گئی ان کو مان کر اس پر عمل کرنے کا دین ہے۔ تو گویا اسلام سے پہلے والا دور جاہلیت کا دور، جس دور کے اندر علم نہیں، اور اسلام آنے کے بعد علم کے علاوہ کوئی اور دور نہیں۔ یہ علم کا اس اسلام سے اتنا گہرا تعلق ہے، گویا یوں سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا ہمارے علم کی بنیاد پر۔ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو مسلمان کہے اور اس کے پاس بنیاد علم نہ ہو، مثال کے طور پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کو یہ نہیں پتا کہ اگر نماز میں غلطی ہو جائے تو آپ کو سجدے سہو جو غلطی کی وجہ سے کرنا ہے وہ نماز کے اندر کرنا ہے یا سلام کے بعد کرنا ہے، جبکہ آپ نمازیں پڑھ رہے ہیں، تو گویا قرآن کے اعتبار سے آپ مکمل مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ مکمل مسلمان وہ ہے جس کے پاس دین کا علم ہے، اور وہ علم جس پر وہ عمل کر رہا ہے۔ بہت سارے لوگ تجارت کرتے ہیں، آپ کو یہ نہیں پتا کہ تجارت میں کون سا مال حلال کا ہے، کون سا حرام کا ہے۔ بہت سارے لوگ خرید و فروخت کرتے ہیں، آپ کو یہ نہیں پتا کہ ڈیبٹ کارڈ سے خریدنا، ای ایم آئی پر خریدنا، نو کاسٹ ہو یا کاسٹ والا ہو، یہ حرام ہے یا حلال ہے، جبکہ آپ یہ سب تعاملات کرتے ہیں اور اس کے بعد بھی اپنے آپ کو آپ مسلمان کہتے ہیں۔ تو قرآن کہتا ہے کہ ابھی آپ مکمل مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ اسلام نام ہے علم والے دین کا، اس علم کا جس علم کو حاصل کرنا ہر مسلمان پر ضروری ہے۔ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، جہاں تک علم حاصل کرنے کی بات ہے یہ ہر مسلمان کا حق ہے۔ گویا آپ مسلمان ہیں اس علم کی وجہ سے، آپ کے اندر جو اسلام کی خوشبو موجود ہے وہ اس علم کی وجہ سے، علم ہے تو آپ مسلمان ہیں۔ اگر آپ علم نہیں ہیں، آپ کے اندر بنیاد علم نہیں ہے، چاہے آپ کتنی بھی نمازیں پڑھ لیں یا اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے مسلمان جتلا دیں، قرآن و حدیث کے اعتبار سے آپ مکمل مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اسی لیے اس دین کو دین اسلام کہا گیا، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو علم سے بھرپور کر دیا، اس دین کے اندر علم کے مسئلے میں ہر اس مسئلے کو بیان کر دیا گیا جس کا تعلق انسان کی زندگی سے ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے، یہود اور مشرکین، خاص کر یہود صحابہ کا مذاق اڑایا کرتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی صحابہ کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ ہمیں بڑا تعجب ہوتا ہے کہ یہ جو تمہارے نبی ہیں یہ تمہیں بیت الخلاء میں بیٹھنے کا طریقہ بھی سکھاتے ہیں، یہ کیسی بات ہے، یہ کیسا دین ہے کہ بیت الخلاء میں ایسے بیٹھو ویسے بیٹھو، یہ چیزیں تو انسان کو فطرتی طور پر سب آتی ہیں، کیا اسلام تمہیں یہ بھی سکھاتا ہے، یہ کیسا دین ہے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ان کی بات کو لے کر کہتے بلکہ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ ہمارے دین کے اندر کسی ظاہر کسی باطن نہ چھوٹے نہ بڑے مسئلے کو چھوڑا گیا، مگر اللہ کے نبی نے اس مسئلے میں ہمیں تعلیمات دی، کیونکہ دین ہی علم کا نام ہے، یہ دین ہی علم کا نام ہے۔ برادر اسلام، اگر ہم یہ دیکھیں کہ اسلام کا تعلق دین علم سے کیسے، اسلام کا تعلق دین علم، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کا ذکر کیا، جنہوں نے اپنے کندھوں پر بیڑیاں ڈال لی تھی۔ کس طرح کی بیڑیاں؟ عادتوں کی بیڑیاں، رسم و رواج کی بیڑیاں، غیر اللہ کی عبادت کی بیڑیاں۔ اللہ تعالیٰ نے اسلام عطا کیا اور یہ دینی علم عطا کیا، تو اللہ نے ان بیڑیوں کو جسے وہ ہزاروں سالوں سے اپنے کندھوں پر لادے ہوئے تھے، اللہ نے ان بیڑیوں کو نکال دیا۔
مثال کے طور پر قرآن اللہ فرما قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَيَذُوْ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ کہ اسلام لانے سے پہلے انہوں نے بت پرستی کی بیڑیوں کو اپنے سر پر ڈال دیا تھا۔ اگر اس کی مثال بیان کریں، عرب کے لوگ، ان کا حال یہ تھا کہ اگر گھر سے باہر نکلنا ہوتا تو انہیں ڈر تھا کہ یہ سفر ہمارے لیے اچھا ہوگا یا برا ہوگا، تو فال بازی کیا کرتے، تیر آسمان میں اڑایا کرتے، پرندہ اڑایا کرتے، اگر پرندہ دائیں جانب گیا تو سفر اچھا ہے، پرندہ بائیں جانب اڑ گیا تو سفر برا ہے۔ شادی بیاہ کرنا ہوتا، ستاروں کو دیکھا کرتے کہ اگر فلا ستارہ فلا ستارے کے پاس آئے تو شادی نہیں کر سکتے۔ یہ ذہنی غلام تھے، یہ ذہنی مریض تھے، جس طرح کے غیر اللہ کی عبادت کرنے والوں کا حال آج ہی ہے۔ اگر انہیں کوئی اچھا کام کرنا ہے تو جاتے ہیں اپنے پجاریوں کے پاس، جا کر پتا کرتے ہیں کہ یہ کرنا ہے کہ نہیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اسلام جیسی نعمت عطا کی تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کوئی کام کرنا ہے تو اللہ کا نام لو اور کرو، تمہیں ذہنی غلام بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہی صحابہ جو پہلے جب زمانے جاہلیت میں تھے مسلمان ہو گئے، وہ جنگوں پر بھی نکلے، انہوں نے اللہ کی عبادت بھی کی، شادیاں بھی کی، زندگی کا ہر کام کیا صرف اللہ کے بھروسے پر۔ نہ ان کے ذہن کے اندر کسی قسم کی بیڑیا تھی، نہ ان کی کندھوں پر بیڑیا تھی۔ یہ اسلام جیسی عظیم نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کر کے کیا ہے، ہمیں ہر قسم کی ذہنی اور اسی طرح سوچ کی بیڑیوں سے آزاد کیا ہے۔ برادران اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اس دینی علم کو نازل کرنا چاہا تو اللہ نے ایک جگہ چنی دل کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی جگہ چنی جو انسان کے جسم میں ہے کہ اس جگہ اگر کوئی چیز چلی جائے تو جلدی باہر نہ نکلے۔ وہ کیا ہے؟ انسان کا دل۔ اگر انسان کسی دل میں کسی چیز کو ڈال لے، اپنے دل میں رکھ لے، تو وہ چیز جلدی جاتی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی جگہ کو چنا تاکہ اس دینی علم کو نازل کیا جا سکے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ نزل به الروح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے مقرب فرشتے جبرائیل آپ کے پاس آئے اور اس قرآن کو لا کر آپ کے دل پر اتارا تاکہ اس علم کے ذریعے آپ لوگوں کو نور پہنچا سکے اور یہ علم کیا ہے، ہمیشہ آپ کے پاس باقی رہ سکے۔ برادران اسلام، اگر علم کا تعلق قرآن سے دیکھیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن کے اندر 770 سے زیادہ ایسے الفاظ ہیں جس الفاظ کا تعلق دینی علم سے ہے۔ 770 سے زیادہ الفاظ، یہ سارے الفاظ انسان کو علم حاصل کرنے اور اسی طرح انسان کو کیا ہے، علم کی طرف ابھارنے کی طرف لے جاتے ہیں۔ علم کا فائدہ کیا ہے، علم کی اہمیت کیا ہے، آپ نے بارہا اس موضوع پر باتیں سنی ہوں گی، لیکن ضروری ہے کہ اس موضوع پر آپ کو سنایا جائے تاکہ دین علم کی اہمیت ہر آدمی جانے۔ ضروری نہیں ہے کہ جو آدمی یا جو بچہ مدرسے کے اندر پڑھتا ہے یا جو انسان خطبہ دیتا ہے، ممبر پر کھڑا ہوتا ہے، اسی کے پاس دینی علم ہو اور باقی لوگ کیا ہے، دینی علم کے مسئلے میں کورے ہوں۔ اسلام نے جب آپ کو مسلمان کہا، آپ اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے، تو اس ایمان کو لانے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے پاس دین کا بنیاد علم ہونا اور ضروری ہے۔ علم کیوں ہونا ضروری ہے؟ اس لیے ضروری ہے کہ انسان جو بھی عمل کرے، عمل سے پہلے اللہ علم کا مطالبہ کرتا ہے۔ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کس کے لیے پڑھ رہے ہیں، کیوں پڑھ رہے ہیں اور کس طرح پڑھنی چاہیے اور کون سے کام کرنے سے نماز فاسد ہوگی، ان سب کا علم حاصل کرنے کے بعد ہی انسان کے لیے نماز واجب ہوتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پہلے جان لیجیے، آپ معلوم کر لیجئے کہ اللہ کون ہے، اللہ کی عبادت کیوں کرنی ہے اور اس کے علاوہ غیر اللہ کی عبادت کیوں نہیں کرنی ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ پہلے جان لیجئے، اس کے بعد اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے۔ امام بخاری رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر فرما دیا کہ انسان کے پاس علم کا ہونا ضروری ہے، تب جا کر وہ عمل کرے گا تو وہ عمل اس انسان کو فائدہ پہنچائے گا۔ اس لیے دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں تعریف کی، کن کی تعریف کی، ان لوگوں کی جو علم کی بنیاد پر عمل کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں نمازیں پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج و زکوٰۃ کرتے ہیں، مگر ان عبادتوں کا حقیقی علم ان کے پاس نہیں ہے کہ کیوں کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں۔ اور ان کے مقابلے میں وہ لوگ ہیں جن کے پاس اس کا علم ہے اور اس علم کی بنیاد پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تعریف کرتے ہیں فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ جہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے کی بات ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حقیقی ڈر صرف وہ انسان رکھے گا جس کے دل میں علم ہے۔ اگر آپ کو اللہ کا علم نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کتنی بڑی ہے، اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے،
سبحان ربی العالی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بلند ہے تو اللہ کی ذات کتنی بلند ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کو حقیق علم نہیں ہے تو آپ جان لے کہ تقوی آپ کے دل میں کبھی نہیں آ سکتا جب تک آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے مسئلے میں علم نہ رکھ لیں۔ اگر مثالیں دیکھیں کہ وہ صحابہ اکرام، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں دینی علم سے نوازا تو اللہ سے ڈرنے والے کیسے بن گئے؟ مثال کے طور پر آج ہم بھی بہت ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں اور صحابہ اکرام بھی بہت ساری چیزوں کو دیکھا کرتے، فرق دیکھیں کہ علم کی بنیاد پر انسان جو عمل کرتا ہے وہ عمل کیسا ہوتا ہے بنسبت اس انسان کے جو بغیر علم کے عمل کرتا ہے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر موجود تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے گھر کے باہر کیا ہے شور غل کو سنا، آواز تیز آ رہی تھی، صحابہ اکرام اللہ کی تسبیح بیان کر رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس آواز کو سنا تو گھر کے باہر چلے آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے باہر آئے تو صحابہ کو مارے خوشی کے اللہ کی تعریف کرتے ہوئے پایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس خوشی کی وجہ کیا ہے، اللہ کی اتنی بلند آواز سے تعریف کرنے کی وجہ کیا ہے؟ تو صحابہ نے آسمان کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں قحط سالی ہے، پانی کی سخت ضرورت ہے اور ہمارے پاس یہ پانی سے بھرے ہوئے بادل آ رہے ہیں، ان بادلوں کو دیکھ کر ہم خوشی منا رہے ہیں کہ یہ بادل ہمیں بارش دیں گے اور جس مصیبت میں ہم مبتلا ہیں اللہ اس مصیبت سے نجات دے گا۔ علم کا فائدہ دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بادلوں کو دیکھا، آپ کا چہرہ بدل گیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ لال ہو گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ لال صرف دو وقت ہوتا، یا تو جب آپ گھبرا جاتے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے جب کسی چیز کی وجہ سے غمزدہ ہو جاتے، غصہ ہو جاتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ لال ہو گیا مارے گھبراہٹ کے اس بادل کو دیکھ کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کیا تم اس بات سے مامون ہو، کیا تم اس بات سے مامون ہو کہ اس بادل کے اندر بارش ہی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلی قوم والوں پر ایسی بادلوں میں اپنے عذاب کو رکھ کر بھیجا اور ایسے ہی بادلوں نے پوری کی پوری قوم کو ہلاک و برباد کر دیا، کیا تمہیں اللہ کے عذاب کا اتنا بھی خوف نہیں اور تم ان بادلوں کو دیکھ کر خوشی منا رہے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارے گھبراہٹ کے آپ کا چہرہ لال ہو گیا، جب تک بادل آپ کے سر سے نہیں گزرے اللہ کے نبی کبھی گھر میں داخل ہوتے کبھی باہر آتے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کیسے پیدا ہوا؟ یقیناً اللہ کی ذات کو جاننے کے بعد، اللہ کی ذات کا علم رکھنے کے بعد، اگر کوئی انسان جو ہے حقیقی طور پر اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس دین کا علم حاصل کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا علم حاصل کرے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ گھر سے باہر نکلے، آپ نے ایک راہب کو دیکھا، راہب اس انسان کو کہا جاتا تھا جو دن رات صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ آپ نے ایک راہب کے گھر کو دیکھا، اسے بلند آواز سے بلایا، اے راہب اے راہب۔ تو جیسے ہی وہ انسان، وہ راہب گھر کے باہر اس نے اپنے چہرے کو نکالا تو کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے بال پراگندا ہیں، داڑھی کے بال، مونچھ کے بال بالکل لمبے ہو چکے ہیں، اس انسان کو دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہے، لیکن عبادت کر کر کے اس کے پیشانیوں پر سجدے کے نشان پڑ گئے، اتنی وہ عبادت راہب کرتا تھا۔ جیسے ہی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس راہب کو دیکھا تو رونے لگے اور قرآن کریم کی آیت پڑھنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ عاملۃ الناصبہ تصلی نارن حامیہ، کہ قیامت کے دن بہت ساری ایسی پیشانیوں کو لایا جائے گا، جو پیشانیاں عبادت کر کر کے تھک جائیں گی اللہ ایسی ہی پیشانی کے ذریعے جہنم کی آگ کو دہکائے گا۔ اور یہ راہب ان لوگوں میں سے تھا جس نے عبادت تو کی اور بھرپور عبادت کی، لیکن اسے علم نہیں تھا کہ وہ کس کی عبادت کر رہا، عبادت کا طریقہ اسے نہیں پتا تھا، اللہ اس کے رسول کو طریقے کو چھوڑ کر یا جس دین پر وہ تھا اس دین کے طریقے کو چھوڑ کر اس نے عبادت کے لیے اپنا نیا طریقہ اپنایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی عبادت والی پیشانی کو ہی جہنم کے ذریعے کیا ہے آگ میں بھر دیا۔ برادر اسلام، شریعت کے اندر صرف عبادت مقصود نہیں ہے، صرف نماز پڑھنا روزہ رکھنا مقصود نہیں ہے، بلکہ ان عبادتوں کی وجہ سے جو اللہ کا ڈر پیدا ہونا چاہیے وہ اصل مقصود ہے۔ ابھی چند دن پہلے رمضان کا مہینہ گزرا، آپ نے بارہا سنا رمضان کا مقصد کیا ہے، دل میں تقویٰ پیدا کرنا، دل میں اللہ کا ڈر آنا، ساری عبادتوں کا مقصد یہی ہے، اور اللہ کا ڈر بغیر علم کے انسان کے دل میں
کبھی نہیں آ سکتا. اگر یہ نمازیں پڑھنے کے بعد بھی یہ نماز آپ کو فحش کاموں سے نہیں روکتی ہے, یہ روزے آپ کو اللہ کا ڈر نہیں پیدا کرتے ہیں, تو یاد رکھیں کہیں نہ کہیں آپ کے یہاں دینی علم کی سخت کمی ہے. اگر آپ کے دل میں علم ہوتا تو یقیناً عبادت آپ کو فائدہ پہنچاتی, اسی طرح جس طرح اس علم نے کیا ہے, ان عبادتوں نے صحابہ اکرام کو فائدہ پہنچایا تھا. برادر علیہ السلام, اگر شریعت کے اندر صرف عبادت مقصود ہوتی, صرف نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, قرآن پڑھنا, اگر یہی شریعت کو مطلوب ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, کبھی خوارج کو برا نہیں کہتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, آپ لوگوں میں مال کو تقسیم کر رہے ہیں, ایک انسان آیا, ایک بوڑھا آدمی, مارے بزرگی کے مارے عمر رسیدہ ہونے کے اس کے جو آنکھ کے اوپر کا چمڑا تھا نیچے لٹک رہا تھا, اتنا بزرگ انسان تھا, آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کہا, اعدل یا محمد, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انصاف کیجئے, آپ دے رہے ہیں لیکن دینے میں انصاف نہیں ہے. سارے صحابہ ہکا بکا ہو گئے, حضرت عمر بیٹھے تھے اٹھ کھڑے ہو گئے, کہنے لگے اے اللہ کے نبی آپ مجھے اجازت دیں میں اس منافق کی گردن مار دوں. اللہ کے نبی نے کہا رہنے دو. اللہ کے نبی نے کہا کہ وہی حق ومن یعدی ازلم عادل, کہ اللہ تیری ناک کو خاک آلود کرے, یہ بتا کہ اگر میں اللہ کا نبی اس کا رسول ہوں, اگر میں نہیں انصاف کروں گا تو دنیا میں کون انصاف کرے گا, اگر میں نا انصافی کرتا تو اللہ مجھے بتا دیتا, اگر میں نا انصافی نہیں کر رہا ہوں تو اس کا مطلب میں انصاف کر رہا ہوں اور تو مجھے انصافی کا حکم دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کر رہے تھے, حضرت عمر کھڑے تھے, حضرت عمر بار بار اجازت مانگ رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ جانے دو, اس کے کچھ ساتھی ہیں جن لوگوں کے بیچ میں یہ رہتا ہے, اس کے کچھ ساتھی ہیں کہ اگر تم ان کی نماز پڑھنے کے طریقے کو دیکھ لو, تم ان کے روزہ رکھنے کے طریقے کو دیکھ لو, قرآن پڑھنے کے طریقے کو دیکھ لو, تو عمر تم اپنی نماز کو, اپنے روزے کو اور اپنے قرآن کی تلاوت کو ان کے سامنے حقیر سمجھو گے, اتنا اچھا وہ عبادت کرتے ہیں. لیکن مسئلہ کیا ہے, دین سے وہ ایسے ہی نکل جائیں گے جیسے کہ تیر کمان سے نکل جاتا ہے, اور ایسے لوگ وہ لوگوں میں سے ہیں جن کو کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کے ذریعے بھر دے گا. عبادت کرنے میں آگے, نماز پڑھنے میں آگے, روزہ رکھنے میں آگے, قرآن بھی پڑھیں گے لیکن کبھی قرآن ان کے سینے کے نیچے نہیں اترے گا, دل کے اندر قرآن نہیں بسے گا. اگر شریعت کے اندر صرف عبادت ہی مقصود ہوتی تو یہ خوارج کیا ہے, اس امت کے سب سے بہترین عبادت گزار ہے. لیکن عبادت اللہ کو کون سی چاہیے, وہ عبادت چاہیے جس عبادت کے اندر انسان اللہ کی ذات کا علم رکھے, دین کا علم رکھ کر عبادت کرے. اسی لیے ساری عبادتوں کا مقصد اللہ کا تقوی بتایا گیا. اگر کوئی انسان زندگی کے 50-60 سال عبادت کرتا ہے لیکن پھر بھی اس کے دل میں تقوی نہیں پیدا ہوتا ہے, تو یاد رکھیں کہیں نہ کہیں اس کے دل میں دینی علم کی کمی ہے, جس کی وجہ سے عبادتوں نے اسے فائدہ نہیں پہنچایا ہے. برادر علیہ السلام, اللہ تعالیٰ کا ڈر ہر انسان کے دل میں ہونا ضروری ہے, لیکن اللہ کا ڈر انسان کے دل میں کب آئے گا, جب دینی علم اس کے دل میں آئے گا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی گواہی دی ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ امیر المؤمنین تھے, مسلمانوں کے سردار تھے, ایک آدمی آیا, پیغام لے کر آیا, ملک شام سے پیغام لے کر آیا. اس پیغام کے اندر بتایا گیا کہ ملک شام کے اندر جو صدقے کے اونٹ تھے ان میں سے چند اونٹوں نے اپنے باڑے کو توڑ کر وہ ادھر ادھر بکھر گئے, کچھ اونٹ وہاں سے بھاگ گئے. حضرت عمر نے جیسے ہی وہ خط پڑھا کھڑے ہو گئے, مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے کھڑے ہو گئے اور مارے پریشانی کے ادھر ادھر گھومنے لگے. فوراً فرمان جاری کیا, خط لکھا اور کہا کہ جتنا جلدی ہو سکے ان اونٹوں کو ڈھونڈا جائے اور ان کے باڑے میں انہیں قید کر دیا جائے. جبکہ ملک شام سے وہ خط کئی ہفتوں کے بعد آیا تھا, لیکن حضرت عمر نے برابر اسے خط لکھا. اور اس کے بعد صحابہ بتاتے ہیں کہ جب تک وہاں سے دوبارہ پیغام, اور وہ پیغام 3 مہینے کے بعد آیا, دوبارہ پیغام نہیں آیا, حضرت عمر کو ہمیشہ خوف زدہ پایا گیا, گھبراتے ہوئے پایا گیا اور ان کے چہرے پر ڈر آرام سے دیکھا گیا. تو صحابہ میں سے چند صحابہ نے پوچھا کہ ایک چند مہینہ ہو گیا ہے, ہم آپ کو بڑا ڈرا ڈرا محسوس کرتے ہیں, جبکہ آپ سے ہر کوئی ڈرتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ تم سے شیطان بھی ڈرتا ہے. اے عمر کیا بات ہے کہ آپ ڈرے ہوئے ہیں, آپ خوف کھائے ہوئے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس خط کو نکال کر صحابہ کو بتایا کہ مجھے بتایا گیا کہ ملک شام کے اندر چند اونٹ کیا ہے اپنا باڑا کھول کر بھاگ گئے ہیں. مجھے اس وقت سے اس بات کا ڈر لاحق ہوا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن مجھ سے یہ پوچھ لیا کہ عمر تم مسلمانوں کے ذمہ دار تھے, وہ اونٹ تمہاری ذمہ داری میں تھے, وہ اونٹ بھاگے تو کیسے بھاگے, اگر اللہ نے اس کے بارے میں سوال کر لیا تو میں کیا اللہ کے سامنے جواب دوں گا, اور کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہ کو میرے معاف بھی کرے گا؟ یقیناً یہ اللہ کا ڈر تھا, یہ اللہ کا خوف تھا. یہ کیسے آیا؟ دینی علم کی بنیاد پر آیا, اور یہ علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی
الدین تھی۔ حضرت بریدہ بن حصیب رضی اللہ عنہ، خیبر کا وقت تھا، مسلمانوں میں اور یہودیوں میں لڑائی چل رہی تھی۔ تو اس وقت کیا ہے، لڑائی بڑی نہیں ہوئی، مختصر ہی لڑائی ہوئی، لیکن خیبر کے وقت میں ایک صحابی حضرت بریدہ بن حویصب رضی اللہ عنہ، دبلے پتلے صحابی تھے اور بڑے چست تھے، تلوار لے کر یہودیوں کے بیچ میں گھوم رہے تھے۔ گھومتے گھومتے کئی یہودیوں کو انہوں نے زخمی کر دیا، یہاں تک کہ اچانک مارے جوش میں ٹیلے کے اوپر چڑھ گئے، ایک ٹیلے کے اوپر چڑھ گئے۔ اس وقت انہوں نے لال لباس پہنا ہوا تھا، لال لباس تھا، تلوار میں خون لگا ہوا تھا، ساری لوگوں کی نگاہیں حضرت بریدہ بن حصیب رضی اللہ عنہ کی طرف چلی گئی۔ جیسے ہی انہوں نے ساری لوگوں کی نگاہوں کو اپنی طرف دیکھا، تلوار پھینکی اور وہاں جنگ سے پیچھے ہٹ کر چلے گئے۔ بعد میں صحابہ نے پوچھا کہ ماشاءاللہ آپ تو جنگ میں بڑی اچھی کارکردگی دکھا رہے تھے، آپ سے یہودی ڈر رہے تھے، اچانک کیا ہوا کہ آپ نے تلوار پھینکی اور جنگ سے پیچھے چلے گئے؟ تو حضرت بریدہ کہتے ہیں کہ جب تک میں لڑ رہا تھا مقصد صرف اللہ تھا، لیکن جیسے ہی میں غلطی سے ٹیلے پر چڑھا اور تم سب کی نگاہیں میری جانب آ گئی تو میرے دل میں شیطان نے ڈال لیا کہ کہیں یہ کام میں آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں کر رہا ہوں، لہذا دل میں اتنا شبہ پیدا ہوا کہ کہیں اس کام کی وجہ سے میں لوگوں میں مشہور نہ ہو جاؤں اور میرے اخلاص میں کمی نہ آ جائے، فوراً اس عمل کو چھوڑ کر وہاں سے چلے گئے۔ یہ صحابہ کا ڈر کہاں سے آیا؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ، اس قدر کا تقویٰ، عمل کرنے میں بھی اللہ کو خالص سمجھنا، یہ تقویٰ علم کی بنیاد پر آیا۔ اور یاد رکھیں اللہ نے گواہی دی ہے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ وہی دل حقیقی طور پر اللہ کے ڈر سے بھرا ہوگا جس دل میں کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم دیا ہوگا۔ برادران اسلام، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زخمی کر دیے گئے، لہو لہان ہو کر بستر پر پڑے ہیں۔ اب حضرت عمر بن خطاب کی شخصیت آپ سے ناواقف نہیں ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہ کون تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کا ہاتھ پکڑ کر کہا تھا کہ عمر، تمہاری وجہ سے اللہ نے اسلام کو طاقت پہنچائی ہے، آپ اسلام میں ایک ستون ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دے دی، سب کچھ ہو چکا اور حضرت عمر سب کچھ جانتے تھے، لیکن پھر بھی اللہ کے عذاب سے انہیں خوف تھا، اللہ کا ڈر ان کے دل میں تھا۔ بستر پر ہیں، زخم کی وجہ سے خون لگاتار بہ رہا ہے، جو کھاتے ہیں نکل جاتا ہے، ایسے وقت میں سارے لوگ ان کی عیادت کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حضرت حذیفہ بن یمان کو بلایا، کہا کہ حضرت حذیفہ کو بلایا جائے، میں ان سے کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ تو لہذا حضرت حذیفہ کو بلایا گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ حضرت حذیفہ کون تھے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار تھے، اللہ کے نبی کے رازدار تھے، اللہ کے نبی نے انہیں منافقوں کے نام بتائے تھے اور ہر اس آدمی کے بارے میں بتایا کہ کون مومن ہے کون منافق ہے۔ لہذا جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت بریدہ بن حضرت حذیفہ بن یمان کو بلایا، تو بلانے کے بعد ہاتھ پکڑا اور اللہ کا واسطہ دے کر کہنے لگے، اے حذیفہ، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں، یہ بتاؤ کہیں اللہ کے نبی نے منافقوں میں میرا نام تو نہیں ذکر کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے منافقوں کے بارے میں تمہیں بتایا ہے، کیا اس میں اللہ کے نبی نے میرا نام ذکر کیا ہے؟ حضرت حذیفہ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، یہ اے عمر، میں یہ چیز تمہیں نہیں بتا سکتا، یہ اللہ کے نبی کا راز تھا جو مجھے بتایا گیا تھا، میں اس کے بارے میں نہیں بتا سکتا۔ حضرت عمر زار و قطار رونے لگے، زار و قطار رونے لگے۔ اس وقت حضرت ابن عمر کے گود میں حضرت عمر کا سر تھا، حضرت عمر اتنے غمگین تھے کہ اپنے بیٹے سے کہنے لگے کہ میرے سر کو زمین پر رکھ دو، تم پیچھے سے ہٹ جاؤ۔ بیٹے نے اصرار کیا کہ آپ کو خون بہ رہا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا سر اوپر رہے تاکہ خون کم بہے، لیکن حضرت عمر نے کہا کہ نیچے سلا دو، لہذا ان کو نیچے سلایا گیا۔ مارے غم کے روتے ہوئے کہنے لگے، اے میرے پروردگار، اگر تو نے عمر کو نہیں بخشا تو اللہ عمر کو کون بخشے گا؟ پھر حضرت حذیفہ کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ حذیفہ، میں دوبارہ تمہیں اللہ کی قسم دے کر بتاتا ہوں کہ یہ تو بتاؤ، کہیں اللہ کے نبی نے میرا نام تو ذکر نہیں کیا؟ حضرت حذیفہ کہنے لگے، مجھے اس کے بارے میں تو نہیں پتا، لیکن اللہ کے نبی نے آپ کو جنت کی خوشخبری دی ہے، اس بات کی میں گواہی ضرور دیتا ہوں۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ڈر کہاں سے آیا؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس علم کی وجہ سے آیا، جس علم کی وجہ سے ان کا دل کیا ہے، نور سے منور تھا۔ اور ایسے ہی تقویٰ کیا ہے، دلوں کے اندر آچا ہے، جن دلوں کے اندر کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا علم ہوتا ہے۔ برادران اسلام، جہاں تک بات علم کی ہے، الحمدللہ آج کا وقت ایسا ہے کہ علم کا دورہ ہے، بولنے والوں کی کمی نہیں، سننے والوں کی کمی نہیں، اور چاہے مسجدیں ہوں، گھر ہوں، ہر جگہ علم ہی علم بانٹا جا رہا ہے، علم لوگ لینے میں تیار ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ علم جس کو حاصل کر کے صحابہ نے پوری دنیا کو جیت لیا، کیا وہ علم ہمیں عبادت کرنے پر بھی مجبور کرتا ہے؟
کیا اس علم کی وجہ سے ہماری مسجدیں جس طرح جمعہ میں بھری ہوتی ہیں کیا فجر کی نمازوں میں بھری ہوتی ہیں؟ سب کو پتا ہے کہ پنج وقتہ نمازیں واجب و فرض ہیں. جو انسان فجر اور عشاء کی نماز چھوڑ دیتا ہے یا ان کا اہتمام نہیں کرتا ہے اس کا شمار منافقوں میں ہوتا ہے. سب کو پتا ہے, علم بھی سب کے پاس ہے, عمل کرنے سے کیوں کوتا ہے, عمل کرنے سے کیوں کوتا ہے؟ اس کی بہت ساری وجہ ہیں. ان وجہوں میں سے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے علم تو لے لیا لیکن اس طریقے سے نہیں لیا جس طریقے سے علم نے صحابہ رضی اللہ عنہ نے لیا تھا. صحابہ کے علم میں اخلاص تھا. صحابہ علم حاصل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ عمل کرنا ہوتا. آج ہمارا مقصد بیانات سننے کا, خطبے سننے کا, کان کا مزہ بن گیا. بعد میں واہ واہ اور تعریف سننے کا مقصد بن گیا, یہ بہتر ہیں, وہ اچھا بولتے ہیں, یہ اچھا نہیں بولتے. ہمارے علم کو سننے کا مقصد یہی بن گیا. ہر شخص اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھے کتنے لوگ ایسے ہیں جو آ کر عمل کی نیت سے مسجد کے اندر بیٹھتے ہیں اور اس نیت سے بیٹھتے ہیں کہ آج کچھ سیکھیں گے تو اس پر عمل کریں گے. صحابہ کے اندر اور ان کی ایمان میں اور آج کل ہماری کانوں کے اندر یہی فرق بیٹھ گیا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ایسے لوگوں کی, من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین, کہ جس انسان کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے ایسے لوگوں کو اللہ دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. ایک بنیادی فرق سمجھے, دین کا علم ایک چیز ہے, دین کی سمجھ دوسری چیز ہے. آج کیا ہے, جیسے میں نے کہا کہ بولنے والوں کی کمی نہیں, اچھے بھی بول رہے ہیں, غلط بھی بول رہے ہیں, جن کو بولنا چاہیے وہ بھی بول رہے ہیں, جن کے پاس علم ہے وہ بھی بولتے ہیں, اور جن کے پاس علم نہیں ہے, جو علم کا لباس اور علم کا لبادہ اوڑھ کے ہیں وہ بھی بولتے ہیں. یاد رکھیں کہ کسی انسان کے پاس صرف انفارمیشن کا ہونا, بنیادی علم کا ہونا کافی نہیں ہے. مثال کے طور پر سمجھاؤں کہ جیسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں کہ ہر چمکنے والی چیز کیا ہے, سونا نہیں ہوتی, اور ہر سونا اصلی نہیں ہوتا. اسی طرح ہر معلومات کو رکھنے والا عالم نہیں ہوتا, ہر انفارمیشن کو رکھنے والا عالم نہیں ہوتا, اور ہر عالم کیا ہے, فقیہ نہیں ہوتا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کا حکم ان کو دیا ہے جن کے سینے میں صرف علم نہیں بلکہ دین کی سمجھ موجود ہے. قرآن پڑھیں, قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِّيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ. اللہ کہتا ہے کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو کیا ہے, دین کا علم حاصل کرے اور دین کی سمجھ حاصل کرے. یہاں اللہ تعالیٰ نے دین کی سمجھ کی بات کی, دین کے علم کی نہیں. اگر دین کا علم ہی انسان کو دعوت و تبلیغ کرنے کے لیے کافی ہوتا تو شیطان سے بڑھ کر علم کس کے پاس ہوتا کہ ہزاروں انسان آئے وہ انسان کی رگ رب کے بارے میں علم رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ایسے عالموں کا ذکر کیا جن کو اللہ نے گمراہ کیا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے افرائیت من اتخذ الہہ ہوا واضلہ اللہ علی علم, کہ آپ کو وہ انسان یاد نہیں جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا اور علم کی بنیاد پر اللہ نے اسے گمراہ کیا. علم موجود تھا لیکن اللہ نے پھر بھی گمراہ کیا کیونکہ اسے صرف اللہ نے علم دیا تھا, اللہ تعالیٰ نے اسے دین کی سمجھ عطا نہیں کی تھی. قرآن اللہ فرماتا ہے فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ, کہ ہر فرقے میں سے, ہر بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت ایسی ہونی چاہیے جن کے پاس دین کی سمجھ ہونی چاہیے. اللہ ان دین کے سمجھداروں سے کہتا ہے کہ جب یہ قوم کے پاس جائیں تب جا کر دعوت و تبلیغ کا کام کریں. امام ابن کثیر کہتے ہیں اگر کسی انسان کے پاس صرف علم آئے تو وہ عمل کرے, اور جس کے پاس علم اور دین کی سمجھ آئے وہ دعوت و تبلیغ کا کام کرے. آج حال یہ ہے کہ ہم علم تو لیتے ہیں, کن سے لیتے ہیں؟ ہر کس اور ناقص سے لیتے ہیں. جب بات دنیا کی جائے, کوئی چیز خریدنا ہے تو ہم تلاش کرتے ہیں کہ اچھی برانڈ ہونی چاہیے, ٹکنے والی چیز ہونی چاہیے, لیکن جب دین کا مسئلہ آتا ہے ہم کان کے اتنے ہی کچے ہیں کیونکہ ہم نے دین کو اتنا اہتمام نہیں دیا. ہم نے بس چاہا کہ کسی طرح سنیں اور عمل کریں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ علم کو وہاں سے حاصل کریں جہاں سے علم کو حاصل کرنا چاہیے. برادران اسلام, آپ یہ بات جان لیں, آپ یہ بات جان لیں کہ اگر کوئی انسان علم کے بارے میں گفتگو کرتا ہے, اور ایسا انسان کیا ہے جس کے پاس دین کا علم ہے لیکن دین کی سمجھ نہیں ہے لیکن لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر بولتا ہے, تو ایسے انسان کے بارے میں قرآن میں ایک بہت بہترین بات بتائی. آپ کو بتایا کہ اگر میں عمومی طور پر آپ سے پوچھوں کہ یہ بتائیے کہ دنیا کے اندر سب سے بڑا گناہ کون سا ہے, اکثر کہیں گے کہ شرک دنیا کا سب سے بڑا گناہ, لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے شرک سے بڑھ کر بھی گناہ کا ذکر کیا. اللہ نے قرآن میں شرک سے بڑھ کر بھی ایک گناہ کا ذکر کیا ہے. قرآن کی آیت ہے, اللہ فرماتا ہے قل انما حرم ربی الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. قرآن میں اللہ فرماتا ہے اے اللہ کے نبی آپ ان کے سامنے تلاوت کر کے کہہ دیجئے کہ اللہ نے ہر فحش کے کام کو جو لوگوں کے سامنے دکھا کر کرتے ہیں, چھپا کر کرتے ہیں, اللہ نے سب کو حرام کیا. پہلی چیز.
دوسرا گناہ جو اس سے بڑا ہے الاثم والبغی، کسی بھی قسم کا گناہ لوگوں پر زیادتی کرنا. تیسرا بڑا گناہ وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِسُلْطَانًا، اور تم اللہ کے ساتھ شرک کرو جبکہ اللہ نے شرک کی کوئی دلیل نہیں دی. اور اس سے بڑھ کر گناہ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، کہ تم اللہ پر کوئی بہتان باندھو اور کوئی بات کہو جبکہ وہ اللہ نے نہیں کہی ہے، اور لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کہو کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کہا. امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اس روئے زمین کے اندر شرک سے بڑھ کر کوئی گناہ ہے تو وہ بغیر علم کے گفتگو کرنا ہے، وہ بغیر علم کے گفتگو کرنا ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے ایسے لوگوں سے، اور اللہ کا ڈر ایسے لوگوں کے دل میں بھی ہونا چاہیے جو ایسے لوگوں سے سنتے اور سناتے ہیں. اور ہم نے دین کے مسئلے کو اتنا معمولی سمجھ لیا کہ ہر کس و ناقص سے دین کا علم لے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بغیر علم کے گفتگو کرنے کو کیا ہے، شرک سے بڑھ کر گناہ ثابت کیا ہے. برادران اسلام، اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ. یہ کس کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے. آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ اللہ کے نزدیک کتنا بڑا ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک نبی کا اتنا بڑا مرتبہ کہ اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی، سب سے اچھا دین آپ کو دیا، رسولوں کا سردار بنایا، اور اس روئے زمین کے اندر اگر جنت کے اندر کسی کا اعلیٰ مقام ہے تو وہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ آپ سے اس قدر محبت کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی فیلنگ تک کا خیال کیا، اللہ نے آپ کی فیلنگ کا خیال کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کیا گیا کہ آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں حضرت ابوبکر کے ساتھ نکلے، مدینہ سے مکہ سے باہر نکلے، آپ نے پلٹ کر کعبۃ اللہ کو دیکھا. جیسے ہی آپ نے کعبۃ اللہ کو دیکھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دل بھر آیا اور آپ رونے لگے، آپ رونے لگے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ آپ کا رونا بھی پسند آیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان الذی فرض علیک القرآن لرادوک الی معاد. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ غمزدہ نہ ہو، اس ذات، وہ ذات جس نے حق کے ساتھ آپ پر قرآن کو نازل کیا ہے، وہ ذات دوبارہ ضرور آپ کو یہاں لوٹائے گی. یہ اس ذات کا وعدہ ہے، جس نے حق کے ساتھ قرآن نازل کیا وہ ذات آپ کو دوبارہ لوٹائے گی. اللہ تعالیٰ نے اتنا خیال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا. لیکن یہی بات جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر علم کے گفتگو کرنے کی آئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا انداز دیکھیے. اللہ کہتا ہے کہ وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ، یہ نبی جن سے ہم محبت کرتے ہیں، جن کے رونے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے نازل آیتیں نازل کرتا ہے، اگر یہ نبی بھی کیا ہے کوئی بات ایسی کہہ دیں جس بات کو ہم نے نہیں کہا، لَأَخَذْنَاهُ بِالْيَمِينِ، ہم اس نبی کو کیا ہے اپنے سیدھے ہاتھ سے پکڑیں گے اور ان کی گردن کاٹ دیں گے، اور جب ہم ایسا کریں گے تو دنیا کو کوئی انسان ان کو بچا نہیں پائے گا. یہ بات اللہ کس کے بارے میں کہہ رہا ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے. بغیر علم کے گفتگو کرنا یہ اتنا بڑا عظیم جرم ہے کہ اس جرم کی وجہ سے اللہ نبیوں کو نہ معاف فرمائے بنسبت اس کے کہ ایک انسان معمولی انسان کو معاف فرمائے. تو علم کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے بھی زیادہ ضروری ہے. یہ باتیں میں آپ کے سامنے کس لیے کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم میں سے ہر شخص کو عمل کرنا ہے، اور ہم میں کا ہر شخص داعی ہے. اگر آپ کو پتا ہے کہ نماز واجب ہے تو آپ جائیں ان لوگوں سے نماز کی دعوت دیں جو لوگ نماز نہیں پڑھتے. اپنے ایریے میں، اپنے سرکل میں جتنا ہو سکے دعوت کا کام کریں، اور دعوت کا کام کرنا یہ ہم میں سے ہر شخص کی ذمہ داری ہے. اگر آپ یہ ذمہ داری بغیر علم کے کریں گے تو یہ سارے گناہوں کے آپ ذمہ دار بنیں گے جن کا ذکر آپ کے سامنے کیا گیا. تو لہذا علم کی اہمیت اس لیے بھی ضروری ہے. برادران اسلام، یقیناً علم کوئی یہ معمولی عبادت نہیں ہے، علم کوئی یہ معمولی عبادت نہیں ہے. جس طرح انسان نماز اللہ کے لیے کرتا ہے اسی طرح علم بھی صرف اللہ کے لیے حاصل کرے. اپنے یہاں لوگوں میں اپنے آپ کو مشہور بنانے کی خاطر، ممبر و محراب پر اپنا نام چلانے کی خاطر، اگر کسی انسان نے علم حاصل کرنے کے مسئلے میں اتنا بھی نیت کے اندر شک رہا یا اتنا بھی اللہ کے علاوہ کوئی اور نیت اس نے رکھی تو اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے سخت سزا ایسے انسان کو سنائی. اللہ کے نبی فرماتے کہ من طلب العلم لیماری بھی السفہاء، کہ اگر کوئی انسان علم حاصل کرتا، مقصد کیا ہے؟ جاہلوں پر اپنی فوقیت جمانا، جو نابلد لوگ ہیں، جو کمزور ہیں، جو علم کے کچے ہیں، ان پہ ان کے اوپر اپنے آپ کو رعب جتانا ہے، یا علماء سے بحث و مباحثہ کرنا ہے، علماء سے بحث و مباحثہ کرنا ہے، یا لوگوں کے چہرے کو اپنی جانب پھیرنے کا ارادہ کہتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایسا انسان جنت کی خوشبو تک نہیں پائے گا، جبکہ جنت کی خوشبو کیا ہے؟ کئی لمبے میل سے محسوس کی جا سکتی ہے. برادران اسلام، جس طرح علم کی اہمیت ہے اسی طرح علم کو حاصل کرنے میں نیک نیتی اور اچھی نیت کا ہونا بھی ضرور ہے.
सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन। आज लोगों को देखा जाता है कि लोग क्या फतवा देने में एतराज़ नहीं करते, लंबी लंबी मसले में गुफ्तगू करने से एतराज़ नहीं करते। सहाबा इकराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के वक्त आप में से हर कोई जानता है कि सहाबा की तादाद बहुत ज़्यादा थी, 1,00,000 से ज़्यादा सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के वक्त 1,20,000 से ज़्यादा सहाबा मौजूद थे। कितने सहाबा फतवा दिया करते, कितने सहाबा मिंबर पर खड़े होते, कितने सहाबा लोगों को पढ़ाया करते, सब ने इल्म हासिल किया और सब ने अल्लाह के नबी से इल्म हासिल किया, लेकिन गिने चुने सहाबा का नाम आता है जो दावत तबलीग का काम करते थे और गिने चुनों का नाम आता है जो लोगों को कुरान पढ़ाया करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सहाबी आए, उमर के कच्चे इल्म के पक्के, एक सहाबी आए, अल्लाह के नबी ने उनका हाथ पकड़ा और कहा कि या मुआज इन्नी उहिब्बुका फिल्लाह। 18 साल के नौजवान हैं, अल्लाह के नबी हजरत मुआज का हाथ पकड़ कर कहते हैं अरे मुआज मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है। हजरत मुआज रोने लगे और कहने लगे ऐ अल्लाह के नबी मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो जाएं, क्या आप मुझसे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज को यमन की जानिब भेजा। जब आपने काफिले को तैयार किया तो हजरत मुआज ये आलम दीन थे, उमर के कच्चे इल्म के पक्के थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन भेजना चाहा तो मुआज से कहा कि मुआज तुम यमन जा रहे हो सकता है कि ये हमारी आखिरी मुलाकात हो, जब दोबारा तुम आओ तो मेरी कब्र को देखो, तुम मुझे ना देखो। अल्लाह के नबी ने हजरत मुआज को देखा, सहाबा को देखकर कहा कि वअअलमकुम बिल हलाल वल हराम मुआज इब्न जबल, ये नौजवान जिसको मैं यमन की तरफ भेज रहा हूँ याद रखो ये तुम्हारे बीच में सबसे ज्यादा हलाल व हराम के मसले में जानने वाला। वहाँ कौन मौजूद है, हजरत अबू बकर है, हजरत उमर है, उस्मान है, अली है, अब्दुर्रहमान बिन औफ, बड़े बड़े जलील कदर सहाबा हैं, लेकिन इल्म का मर्तबा अलग होता है। अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम में सबसे ज़्यादा हलाल और हराम के बारे में जानने वाले हजरत मुआज़ बिन जबल। चुनिंदा लोगों को सहाबा तो बहुत थे लेकिन अल्लाह ने गिने चुनों को इल्म दिया और इन्होंने इल्म के मसले पर फैसले किए और फतवे दिए। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की शख्सियत मामूली शख्सियत नहीं थी। जब हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन थे, मुसलमानों के सरदार थे, एक मसला उनके सामने लाया गया, एक मसला लाया गया हजरत उमर के सामने लाया गया कि एक औरत है, उसका शोहर कई महीने से घर के बाहर है, इसके बावजूद भी वो औरत हामिला हो गई, हमल से हो गई है जबकि उसका शोहर दूर है। तो लिहाजा हजरत उमर ने फौरन फैसला कर दिया कि शोहर की गैर मौजूदगी में अगर ये हामिला हुई है तो यकीनन इसने कोई ना कोई गुनाह किया होगा, तो फैसला कर दिया गया कि इस औरत को रजम कर दिया। अब जो फतवा देने की कमेटी सहाबा की थी उसमें हजरत मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु को हमेशा हजरत उमर रखा करते, उमर में छोटे लेकिन इल्म में बड़े थे। तो जैसे ही फैसला किया हजरत उमर ने उस फैसले को दोबारा छीना और कहा कि ये फैसला नाफिज करने से पहले हजरत मुआज को ज़रूर बता देना, जबकि उस वक्त क्या है बड़े बड़े सहाबा मौजूद हैं। अल्लाह के नबी ने कहा इस फैसले को मुआज को ज़रूर सुना देना। वो फैसला हजरत मुआज के पास पहुंचा, हजरत मुआज उस फैसले को लेकर आए और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। कहा कि ज़रूर आप बोलिए, आपकी बात सुनी जाएगी। हजरत उमर से हजरत मुआज कहते हैं कि चलिए आपने इस औरत के बारे में फैसला कर दिया कि इस औरत ने गलत काम किया है लिहाजा इसको रजम किया जाए, इसकी औरत के पेट में जो बच्चा है इस पर आपकी क्या बिसात है, क्या आप नहीं जानते कि अगर इस औरत को कत्ल कर दिया जाए तो इसके पेट के अंदर का मासूम बच्चा भी कत्ल हो जाएगा, आपको ताकत इस औरत पर है, क्या इस औरत के बच्चे पर भी है। हजरत उमर खामोश हो गए। हजरत मुआज ने कहा कि इस फैसले को रद्द किया जाए, जब तक वह औरत बच्चा नहीं हो जाता है उस वक्त तक कोई फैसला उस औरत के बारे में ना किया जाए। तो लिहाजा जो शोहर शिकायत लेकर हजरत उमर के पास आया था वही शोहर चंद महीनों के बाद बच्चे को लेकर हजरत उमर के पास आया और आकर बच्चे को दिखाकर कहता है उमर उस जात की कसम जिस जात ने आपको हमारा सरदार बनाया, ये मेरा ही बच्चा है, इसकी शक्ल शुबाहत बिल्कुल मुझसे मिलती जुलती है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रोने लगे, हजरत मुआज को बुलाया और कहा कि लौला मुआज लहलक उमर, अगर ये मुआज ना होते तो हजरत उमर बिन खत्ताब तो हलाक और बर्बाद हो गए होते। सहाबा में गिने चुने सहाबा थे जो फतवा देते, गिने चुने सहाबा थे तो तालीम दिया करते। अगर सिर्फ इल्म की बुनियाद पर हर किसी के सामने खड़े होना होता तो 1,00,000 से ज्यादा बड़ी सहाबा की तादाद थी, हर कोई फतवा देता। अल्लाह से डरना चाहिए ऐसे लोगों को जिन्होंने मिंबर और महराम को मजाक बनाकर रखा है, दीनी लोगों के साथ खिलवाड़ करने को मजाक बनाकर रखा है, और शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को भी जो हर किसी से इल्म हासिल करने को मामूली समझते। ये इल्म अल्लाह का दिया हुआ है, और याद रखें सलफ सालेहीन में कितने ऐसे हुआ करते कि दीनी इल्म सिर्फ उससे हासिल करते जो आदमी अल्लाह उसके रसूल की गुफ्तगू को उनके तरीके पर किया करता। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के बारे में आता है दीनी इल्म कैसे लिया जाए, इस मिसाल से लिया जाए। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह एक आदमी से हदीस सुनने के लिए आए,
अब वो जैसे उस घर के पास आए तो उस आदमी ने क्या है अपने हाथ के अंदर कोई चीज छुपाई थी और जानवर को बुला रहा था, जानवर को अपने पास ऊंट को बुला रहा था। जैसे ही ऊंट आया उस आदमी का हाथ खाली था, उसने ऊंट को पकड़ लिया। हजरत इमाम बुखारी ने देखा कि इंसान, इसने तो ऊंट को धोखा दिया, इसने अपने हाथ में कोई चीज छुपाने का बहाना किया ताकि ऊंट को बुलाए और उसी के बुला बहाने में उसने पकड़ लिया। हजरत इमाम बुखारी वहां से पलट गए। उनका शागिर्द कहने लगा, ये तो बड़े आलिमी दीन है, इनसे तो आप हदीस लेने आए थे। इमाम बुखारी कहते हैं कि जो जानवर को धोखा दे सकता है, क्या वो अल्लाह के रसूल की हदीस के बारे में धोखा नहीं दे सकता? क्या वो अल्लाह के रसूल के हदीस के बारे में धोखा नहीं दे सकता? सलफ सालहीन ने इल्म को इतना चुन चुन कर लिया है और इस तरीके पर लिया है। आज दुनियावी मिसाल से कहूँ, मिसाल के तौर पर एक डॉक्टर है, अगर एक डॉक्टर एक गलत ऑपरेशन कर दे जिसकी वजह से किसी की जान चली जाए, लोगों के बीच मशहूर हो जाता है कि उसने गलत ऑपरेशन किया। कितने लोग ऐसे डॉक्टर के पास जाकर ऑपरेशन कराना पसंद करेंगे? सब एहतराज करेंगे, लेकिन इल्म का मसला ऐसा है कि फतवा कोई सही दे फतवा कोई गलत दे, हमें हर किसी से सुनना है और अपने कानों को क्या है इन बयानों के जरिए जीनत बख्शना है। अल्लाह से डरे, यह इल्म अल्लाह का है, लिहाजा अल्लाह उसके रसूल की बातें उसी तरीके पर लें और उन्हीं लोगों से लें और चुन चुन कर लें, ताकि ऐसा ना हो कि कहीं इस इल्म को आप उस तरीके पर हासिल करें जिस तरीके पर क्या है बहुत सारे लोगों ने इस इल्म हासिल करके अपने लिए गुमराही का सबब बना लिया। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु सहाबा की जमात के सामने खड़े हो गए, और असर रिवायत के अंदर आता है कि ताबईन की जमात थी, इराक के अंदर खड़े थे। उन्होंने कहा कि कैफ बिकुम इज़ा कसरा कुर्राउकुम व क़ल्ला फुक़हाउकुम, मुझे तो उस दिन के बारे में डर लगता है, उस दिन के बारे में मुझे डर लगता है जब तुम्हारे यहाँ पढ़ने वालों की कसरत हो जाएगी। हर कोई कुरान पढ़ेगा, हर कोई दीनी इल्म हासिल करेगा, लेकिन दीन की समझ गिने चुने लोगों के पास होगी। उस दिन तुम्हारा क्या हाल होगा? पढ़ने वालों की कसरत है, बोलने वालों की कसरत है, सुनने वालों की कसरत है, लेकिन दीन को समझ करके अमल करने वालों की किल्लत है। उस दिन तुम्हारा क्या हाल होगा? इल्म यकीनन ये अजीम मर्तबा है, इल्म हासिल करना एक अजीम मर्तबा है, कोई मामूली चीज नहीं है। हजरत अली बिन अबी तालिब कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म को इतनी इज्जत बख्शी कि एक जाहिल भी अगर किसी जाहिल को आलिम कहा जाए तो वो खुश हो जाए, एक जाहिल को भी आलिम कहा जाए तो वो खुश हो जाए, क्योंकि इल्म की निस्बत कोई शख्स जब अपने तरफ करता है तो उसे खुशी हो जाती है। ये इल्म के मर्तबे के लिए इतना ही काफ़ी है। और जहालत इतनी बुरी चीज़ है कि अगर एक जाहिल को जाहिल कहा जाए तो जाहिल भी इस बात से नाराज़ हो जाए। जहालत इतनी बुरी कि जाहिल भी अपने आप को जाहिल कहलवाना नहीं पसंद करता, और इल्म इतना बड़ा कि जाहिल को भी जब आलिम कहा जाए तो वो खुश हो जाए। तो लिहाजा इल्म कोई मामूली चीज़ नहीं है, और यही इल्म है। इसके ताल्लुक से बहुत सारी गुफ्तगू बातें ये भी हैं कि इल्म की अहमियत को हमें समझना ज़रूरी है। इल्म हासिल करें, सही तरीके से हासिल करें, उन लोगों से हासिल करें जिन्हें दीन का सही इल्म अता किया गया, चीज़ों को समझ कर लें, और इसी तरह क्या है जो भी इल्म हासिल करें उसमें से बुनियादी इल्म हासिल करने की कोशिश करें। नमाज है, रोज़ा है, हज व ज़कात है, आपके तिजारत के मुआमलात हैं, बस सुनकर इन चीज़ों को अपने कानों से ना निकाल दें, बल्कि यही इल्म है जिसकी बुनियाद पर जो इंसान अमल करेगा ऐसा इल्म इंसान को क़यामत के दिन फ़ायदा पहुँचाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम में से हर शख्स को सही दीनी इल्म अता फरमाए और इस इल्म के ज़रिए हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوني يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون السلام عليكم ورحمة الله